اور حکومت نے نوجوانوں سے متعلق پالیسی مزید مضبوط بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ کامیاب جوان پروگرام کے لیے 13 رکنی سٹیئرنگ کمیٹی قائم کر دی گئی۔ وزیراعظم عمران خان خود کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ وزیراعظم نے کامیاب جوان پروگرام کے لیے 13 رکنی سٹیئرنگ کمیٹی قائم کی ہے، جس کے سربراہ وزیراعظم عمران خان خود ہوں گے۔ کمیٹی میں معاون خصوصی برائے امور نوجوانان عثمان ڈار، مشیر خزانہ، مشیر تجارت، وفاقی وزیر منصوبہ بندی، وفاقی وزیر تعلیم، وزیر اقتصادی امور اور آئی ٹی بورڈ کے سربراہ بھی حصہ ہیں۔ وزیراعظم نے کمیٹی کو اسٹریٹجی پلاننگ اور پروگرام کی مانیٹرنگ کا اختیار دے دیا ہے۔ خصوصی کمیٹی کامیاب جوان پروگرام کے تحت شروع ہونے والے منصوبوں میں معاونت فراہم کرے گی، نئے حکومتی منصوبوں کی تجاویز وزیراعظم کو پیش کرے گی۔